جو ہمارا علاقہ ہے بہت امن پسند علاقہ ہے، ہمیشہ سے ہی اسی امن پسندی پر چلا ہے، اور اسی لیے ہم آج ووٹ بھی ڈال رہے ہیں اپنے حق کا استعمال کرنے کے لیے۔ بدلاؤ کی ضرورت ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ کینڈیڈیٹ جیتے جو ہماری بات آگے پہنچائے۔ آپ جانتے ہیں ہمارے کشمیر کے جو بہت مسئلے ہیں، ان وہ ہماری وہ بات آگے ایوان میں پہنچائے، اسی کینڈیڈیٹ کو ہم چاہتے ہیں سب ووٹ بھی دے اور وہی کامیابی ہو جو ہماری بات آگے پہنچائے۔ آج ہم یہی بات ذہن میں نکلے گھر سے کہ ہم ووٹ ڈالیں گے اور انشاءاللہ ہم کوئی نہ کوئی نئے بدلاؤ جو ہم چاہتے ہیں وہ آئے گا، اس لیے ہم ووٹ نکلنے چاہیں۔ اور جس طرح وہ حالات ہے پچھلے دنوں میں ہوتے، یہ ہونا نہیں چاہیے۔ جس طرح یہاں چلتے تھے اچھے طریقے سے، ہم گھر نکلتے تھے کام کرتے تھے پھر آتے تھے، اسی طرح ہم چاہتے ہیں۔ اور جس طرح پچھلے دن میں یہ حالات ہوئے خراب تو ہوئے، اسی لیے ہم آج نکلے ہیں ووٹ ڈالنے کے۔ ہمارا یہی مدعا ہے کہ ہم گھر واپسی چاہتے ہیں، 30 سال سے ہم بکھرے ہوئے ہیں، ہر ایک کونے میں ہیں، ہمارا کوئی حساب نہیں، ہم ادھر کے رہنے والے، ہمیں ادھر واپس انتظام دیا، آج تک ہم نے ایسا انتظام نہیں، بہت ہی بڑھیا انہوں نے کوآپریشن ہمارے ساتھ رکھی، آج ہم خوش ہو گئے ادھر کا انتظام دیکھ کے۔